میں نے اوکاڑا کے لیے خوشخبری دی۔ اوکاڑا کی عوام کا درینہ مطالبہ اب پورا ہونے لگا ہے۔ دیپالپور چوک اوکاڑا میں اب شروع ہونے لگا ہے ایک اور بڑا پروجیکٹ، جی ہاں اوور ہیڈ برج، جس کی لاگت تقریباً 75 کروڑ روپیہ ہے۔ عوام کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے اب بنایا جا رہا ہے اوور ہیڈ برج دیپالپور چوک اوکاڑا میں۔ اسے ریکارڈ مدت 1 سال سے پہلے انشاءاللہ مکمل کیا جائے گا۔ اس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے اوور ہیڈ برج دیپالپور چوک اوکاڑا میں۔